नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन DNA प्रोग्राम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन आइए देखते हैं आज DNA प्रोग्राम में कौन से अहम तरीन ख़बरें आप लोगों की खिदमत में आने वाली हैं। दिल्ली शदीद बारिश की वजह से तारीख़ी मस्जिद मुबारक बेगम का मरकज़ी गुंबद मुनहदिम हो गया। कोरोना मुतासिरा शख्स की मौत, घर वालों का लाश के करीब जाने से इनकार। दिल्ली एम्स के SC/ST सेल ने डॉक्टर के खिलाफ ज़ात पात की रिमार्क्स को सही पाया। विकास दुबे इनकाउंटर, सुप्रीम कोर्ट ने यूपी हुकूमत पर उठाए सवाल, इतने मामलों के मुलजिम को कैसे मिली जमानत। दरिंदगी की सारी हदें पार, हाथ पांव बांधकर खातून की इज्तिमाई आबरूरेज़ी की, फिर क्या है खौफनाक काम। राम जन्मभूमि खुदाई में मिली मूर्तियों को महफूज करने की अर्जी खारिज कर दी गई। उत्तर प्रदेश नाला तामीर को लेकर हुए तनाज़े में चौकी इंचार्ज मुअत्तल, 7 पुलिस एहलकार लाइन हाजिर। कोरोना वबा से घबराहट इंसानी फितरत का तकाजा है। नाइजीरिया में हथियार डालने पर 2 गाय देने की मुनफरिद हुकूमती पेशकश। ईरान ने मोहम्मद मूसवी मज्द को फांसी दे दी। कब्रसी यूनानी इंतज़ामिया बिला ताख़ीर कब्रसी तुर्कों को सियासी और जजीरे के ज़खायर के मसावी हुकूक़ फराहम करे, एर्दोगान का बयान। जनूबी एशिया में मानसून बारिशों और तूफ़ान से बड़े पैमाने पर तबाही मची। शाम अजीज़ में PKK के कार बम हमला, 5 शहरी हलाक, दर्जनों ज़ख्मी। साल की पहली शशमाही में 20 मिलियन मुसाफिरों का इस्तांबुल हवाई अड्डे से सफ़र। इंडोनेशिया सैलाब से 38 अफराद जाँ बहक। नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के DNA प्रोग्राम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज दिन भर की आलम भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरें लेकर के आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तफसीलात में जाने से पहले मैं आपको इत्तला कर दूँ कि आज के दोनों प्राइम टाइम शाये हो चुके हैं, जिसमें अहम तरीन ख़बरों पर तबसरा किया गया है, वीडियो दिखाई गई हैं और बहुत सारी चीज़ें पेश की गई हैं। ख़ुद भी देखें, दूसरों तक पहुँचाने की कोशिश करें। जो अहबाब इज्तिमाई क़ुरबानी में हिस्सा लेने के ख्वाहिशमंद हैं वो हमारे इस नंबर पर रब्ता करें। बैकअप नाज़रीन पहली खबर है दिल्ली से। दिल्ली में चंद घंटों की जमकर बारिश से जहाँ पानी की नक्कासी का मसला सामने आया, तो वहीं दिल्ली के बहुत से इलाक़ों में अंडरपास में पानी भर गया है। पानी भरने की वजह से कनॉट पैलेस मिंटू रोड पर एक 56 साला शख्स की डूबने से मौत हो गई। मुतादिद इमारतों को भी नुकसान पहुंचा। इसी कड़ी में पुरानी दिल्ली के हाउस काजी इलाके की मस्जिद मुबारक बेगम का मरकज़ी गुंबद मुनहदिम हो गया था। पूरी मस्जिद में मलबा बिखरा नजर आया। यानी शाहिदीन के मुताबिक हादिसा सुबह 6:45 पर हुआ। तेज़ बारिश के दौरान मस्जिद पर बिजली गिरी, जिससे एक ज़ोरदार धमाका हुआ। मस्जिद की 3 गुंबदों में से बीच का बड़ा गुंबद गिरकर एकदम बिखर गया है। इसकी चपेट में आकर मस्जिद का एक मीनार भी मुनहदिम हो गया। काबिल ज़िक्र है कि इस मस्जिद में फजर की नमाज अव्वल वक्त में होती है, जो 4:10 पर अदा की जा चुकी थी। ताहम किसी भी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली है। अब खबर हैदराबाद से। एम्बुलेंस के मुंतज़िर कोरोना मुतासिरा शख्स की सड़क पर अचानक गिरने के नतीजे में मौत हो गई। ताहम उसके रिश्तेदार उसके करीब नहीं गए और बल्दिया के अहदेदारों को इसकी लाश शमशान घाट तक मुंतकिल करनी पड़ी। ये गैर इंसानी वाक़या AP के ज़िला गुंटूर में पेश आया। शख्स एम्बुलेंस का इंतज़ार करने के लिए घर से बाहर निकला था। उसके अचानक सड़क पर गिर पड़ने के नतीजे में उसकी मौत हो गई। उसकी लाश तकरीबन 4 घंटे सड़क पर ही पड़ी रही। बादअज़ां सत्तनपल्ली बल्दी हुकाम ने हिंदू महाप्रस्थानम के अरकान की मदद से इसकी लाश को आखिरी रसूमात के लिए शमशान घाट मुंतकिल करने के इक़दाम करने पड़े। इस शख्स को वॉलंटियर ने सुबह कहा था कि वो कोरोना से मुतासिर है। मकामी अफराद ने कहा कि वो अचानक सड़क पर गिर पड़ा था, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई थी। नाज़रीन अब खबर नई दिल्ली से। एम्स की एक खातून डॉक्टर के खिलाफ किए गए ज़ात पात और सिन्फ को लेकर तबसरे पर SC/ST सेल कंपनी की जानिब से सौंपी गई रिपोर्ट में कहा गया है कि इदारे के एक फैकल्टी मेंबर ने एक सीनियर रेसिडेंट डॉक्टर के खिलाफ अपने औकात में रहो जैसे लफ्ज़ों का इस्तेमाल करके दिल में छुपे समाजी तासुबात का मुजाहरा किया है। कमेटी ने कहा कि इस मामले को लेकर इंटरनल कमेटी ने गैर जानिबदाराना जाँच नहीं की थी और खातून पर अपनी शिकायत वापस लेने के लिए दबाव डाला जा रहा था। SC/ST सेल कमेटी ने इस मामले में अपने 17 सफ़ी की रिपोर्ट पिछले महीने 24 जून को एम्स के डायरेक्टर रणधीर गिलेरिया को सौंपी थी और मुलजिम के खिलाफ सख्त एडमिनिस्ट्रेटिव कानून कार्रवाई करने को कहा था। मुलजिम इदारे के सीनियर फॉर डेंटल एजुकेशन एंड रिसर्च CDER में काम करता है। कानपुर के गैंगस्टर विकास दुबे के इनकाउंटर को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश हुकूमत पर सवाल उठाए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश हुकूमत से सवाल किया है कि हम इस बात से हैरान हैं कि इतने मामलों में मतलूब मुजरिम ज़मानत पर कैसे रिहा हो गया, बिलाखिर उसने इतने बड़े जुर्म को अंजाम दे दिया कैसे। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश हुकूमत को फटकार लगाते हुए कहा है कि हमें सभी अहकामात की सही रिपोर्ट दें, क्योंकि इस सिस्टम की नाकामी को बताता है। वहीं सुप्रीम कोर्ट उत्तर प्रदेश में इनकाउंटर में मारे गए मुजरिम विकास दुबे के मुठभेड़ मामले की जाँच के लिए रियासती हुकूमत की जानिब से तश्कील अदालती कमीशन की तश्कील
نو کرے گی اور اس بارے میں بدھ کو حکم جاری کرے گی۔ ناظرین گرامی، ہریانہ کے دادری شہر کے کالونی میں مائیگرینٹ خاتون کے ساتھ درندگی کی ساری حدیں پار کرتے ہوئے اجتماعی آبروریزی کرنے کا معاملہ سامنے آیا۔ دونوں نوجوانوں کے ذریعے گھر کی چھت پر سو رہی خاتون کے ہاتھ پاؤں باندھ کر کمرے میں لے جا کر اس کی آبروریزی کی گئی ہے۔ خاتون کو شراب بھی پلائی گئی۔ اس کے علاوہ خاتون کے ساتھ بہت زیادہ ظلم و زیادتی بھی کی گئی۔ اس کو کنبہ سمیت جان سے مارنے کی دھمکی دینے کے بعد نوجوان وہاں سے فرار ہو گئے ہیں۔ ناظرین، سپریم کورٹ نے ایودھیا میں رام جنم بھومی کی کھدائی سے ملی مورتیوں کو محفوظ کرنے کی ہدایت دینے سے متعلق عرضی پیر کو خارج کر دی ہے اور عرضی گزاروں پر 1 لاکھ روپے کا جرمانہ بھی لگایا ہے۔ جج ارون کمار مشرا، جج بی آر گگوئی اور جج کرشن مراری پر مشتمل بینچ نے عرضیوں کو آئین کے آرٹیکل 32 کا غلط استعمال قرار دیتے ہوئے عرضی گزاروں کی سخت سرزنش کی اور 1 لاکھ روپے کا جرمانہ بھی لگایا ہے۔ عدالت نے جرمانے کی رقم جمع کرانے کے لیے عرضی گزاروں کو 1 مہینے کا وقت بھی دیا ہے۔ اتر پردیش کی ضلع اٹاوہ کے اہیری پور کے بیکیور علاقے میں نالہ تعمیر کے سلسلے میں ہوئے تنازع معاملے میں پولیس کی مقامی افراد کے خلاف مبینہ زیادتی کے الزام میں اہیری پور چوکی انچارج کو معطل کرنے کے ساتھ ساتھ 7 پولیس اہلکاروں کو لائن حاضر کر دیا گیا ہے۔ سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس آکاش تومر نے پیر کو یہاں بتایا کہ بیکیور تھانہ علاقے کے اہیری پور میں ایک نالہ تعمیر کے سلسلے میں تنازع کے بعد کئی لوگوں کے خلاف سنگین دفعات میں مقدمہ درج کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی کئی لوگوں کو گرفتاری بھی کی گئی۔ اس کارروائی کے خلاف سیاسی مداخلت کے ذریعے پولیس کے کارروائی کی مخالفت کی گئی ہے۔ ناظرین، شمالی مغربی نائجیریا میں جمفرا ریاست کے حکام نے جمعرات کے روز اس علاقے میں خونی مجرم گروہوں کے حملوں کو روکنے کی کوشش میں ہتھیار ڈالنے والے افراد کو فیکس 2 گائے دینے کا وعدہ کیا ہے۔ زامفارا کے گورنر بیلو ماتوالی نے کہا ہے کہ ایک بندوق حکومت کے پاس جمع کرانے والے کسی بھی اجرتی جنگجو کو 2 زندہ گائے کی شکل میں معاوضہ دیا جائے گا۔ خیال رہے کہ زامفارا کا علاقہ اغواکاروں، مسلح شدت پسندوں، راہزنوں اور مویشی چوروں کا نشانہ بنا ہوا ہے۔ ماتاوالی کے مطابق اس پیشکش کا مقصد ڈاکوؤں کے نام سے مشہور گینگسٹروں کو اپنے ہتھیار ڈالنے پر راضی کرنا ہے۔ ابھی تک حکام نے ان ہلاکتوں کے خاتمے کے لیے فوجی کارروائیوں کے ساتھ امن مذاکرات بھی کیے ہیں، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا ہے۔ ایران نے جنرل قاسم سلیمانی کی گزرگاہ کے بارے میں معلومات کے تبادلے، اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد اور امریکہ کی خفیہ ایجنسی CIA کے لیے جاسوسی کرنے کے جرم میں ایک شخص کو پھانسی دے دی ہے۔ ایرانی عدالت کی انٹرنیٹ خبر سائٹ کے مطابق محمد موسوی مجد کو موساد اور CIA کے لیے جاسوسی کرنے اور ایجنسیوں کو جنرل قاسم سلیمانی کی موجودگی کی جگہ بتانے کے الزام میں آج صبح پھانسی دے دی گئی۔ ناظرین، صدر رجب طیب اردوغان نے کہا ہے کہ یونانی قبرصی انتظامیہ کو قبرصی ترکوں کو سیاسی مساوات اور جزیرے کے ذخائر سے متعلق مساوی حقوق کو بلا تاخیر فراہم کرنا چاہیے۔ صدر اردوغان نے ان خیالات کا اظہار قبرص پرامن کارروائی کی 46ویں سالگرہ کے موقع پر دیے جانے والے اپنے پیغام میں کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جزیرے پر ایک منصفانہ اور مستقل حل کو صرف قبرصی ترکوں کے حقوق کو تسلیم کرتے ہوئے حل کیا جا سکتا ہے۔ صدر اردوغان نے قبرص پرامن کارروائی کی 46ویں سالگرہ پر مبارکباد پیش کی ہے اور کہا ہے کہ قبرص پرامن کارروائی ان لوگوں کے نئے جنم دن کی حیثیت رکھتی ہے جسے تاریخ سے مٹانے کی کوشش کی گئی ہے۔ ناظرین، جنوبی ایشیا میں مانسون بارشوں اور طوفان نے بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی ہے، جس کے نتیجے میں بنگلہ دیش، بھارت اور نیپال میں مجموعی طور پر 221 ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ بھارت کے شمال مشرقی علاقے شدید بارشوں اور سیلاب کے لپیٹ میں ہیں، جہاں اب تک موجود بارشوں سے 79 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ شمالی مشرقی ریاست آسام میں سیلاب نے 10 لاکھ سے زیادہ افراد کو بے گھر کر دیا، جبکہ طوفانی بارشوں اور سیلاب سے سینکڑوں گھر تباہ ہو چکے ہیں اور ہزاروں ایکڑ اراضی کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ ناظرین، شامی قصبے عزیز میں علیحدگی پسند تنظیم PKK کے کار بم حملے میں 5 شہری ہلاک اور 85 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ مخالفین کی زیر کنٹرول عزیز سے متصل دیہاتوں سجو میں ہوئے اس دھماکے کے زخمیوں کو مقامی اور ترکی بعض اسپتالوں میں داخل کروا دیا گیا۔ حفاظتی ذرائع کا کہنا ہے کہ دہشت گردی سے پاک علاقوں میں بم حملوں کی ذمہ دار PKK کی دہشت گرد تنظیم ہے، مگر عام شہریوں کی جانی نقصان پر تنظیم انہیں قبول کرنے سے کتراتی ہے۔ گزشتہ روز صبح کے وقت عفرین میں شام کی قومی فوج کی ایک گاڑی میں نصب بم پھٹ گیا تھا، جس میں 13 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ ناظرین، سال کے پہلے نصف حصے میں 20 ملین سے زیادہ مسافروں نے استنبول ہوائی اڈے سے پرواز کی ہے۔ نئی قسم کی کرونا وائرس کی وبا کے بعد ہوائی ٹریفک کے معمول کے مطابق کے بعد استنبول کے ہوائی اڈوں سے پروازوں کے اعداد و شمار کچھ یوں ہیں۔ سال کی پہلی ششماہی میں آتاترک ایئرپورٹ پر اندرون ملک اور بیرون ملک دونوں سطح پر کل 16,219 پروازیں عمل میں آئیں۔ سبیہا گیوکچن ایئرپورٹ پر 52,972 اور دنیا کے نئے
ہوابازی کے مرکز استنبول ایئرپورٹ سے 96,523 پروازیں کی گئی ہیں۔ ناظرین، انڈونیشیا کے جنوبی صوبے سولاویسی میں موسلادھار بارشوں سے پیدا ہونے والے سیلاب نے جانی نقصان 38 تک ہو گیا ہے۔ مقامی کیمپس خبر کے مطابق ملک کے شمالی علاقے لوؤ میں گزشتہ ہفتے پیدا ہونے والے سیلاب کے بعد جاری امدادی کارروائیوں میں مزید 13 نعشیں بازیاب کی گئی ہیں۔ اب تک سیلاب کی زد میں آنے سے جانی نقصان 38 تک ہونے کا اعلان کرنے والے حکام کا کہنا ہے کہ ابھی بھی 11 افراد کی لاپتہ ہونے کی اطلاعات ہیں۔ سیلاب سے 9 اسکولوں، 13 عبادت گاہوں اور 4,000 سے زائد مکانات کو نقصان پہنچا ہے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی کچھ اہم ترین خبریں جو آپ کے سامنے DNA میں پیش کر دی گئی ہیں۔ یہاں مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ خود بھی دیکھیں، دوسروں تک پھیلانے کی کوشش کریں، لنک کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔